أما المؤمنين والمؤمنات والمؤمنين إمامة السمانة آمد ولادت بسادت بہت بہت مبارک ہو اور یہ وبا جو آج کل پورے دنیا میں پھیلی ہوئی ہے اس سے تمام مؤمنین مؤمنات کو جلد سے جلد نجات ملے اور خصوصاً ایران عراق سیریا جہاں جہاں مؤمنین ہیں ان کو اس سے نجات حاصل ہو. امام زمانہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو ہے نا چند اشعار ملاحظہ فرمائیے. خرض کیا ہے کہ پھیلا ہوا جہان میں اب انتشار ہے, پھیلا ہوا جہان میں اب انتشار ہے, اے وارث حسین تیرا انتظار ہے, اے وارث حسین تیرا انتظار ہے, اب مثل علی ہو ہاتھ میں شمشیر حیدری, مثل علی ہو ہاتھ میں شمشیر حیدری, دل دیکھنے کو کب سے میرا بے قرار ہے, دل دیکھنے کو کب سے میرا بے قرار ہے, عباس با وفا کا علم لے کے جب چلے, عباس با وفا کا علم لے کے جب چلے, آگے میرا امام ہو دل کی پکار ہے, آگے میرا امام ہو دل کی پکار ہے, آواز دے رہا ہے سفینہ نجات کا, آواز دے رہا ہے سفینہ نجات کا, مولا بھور میں گردش لیل و نہار ہے, مولا بھور میں گردش لیل و نہار ہے, عیسیٰ کو فخر پیچھے پڑھے اس کے ہم نماز, عیسیٰ کو فخر اس کے پڑھے ہم نماز, عیسیٰ کو فخر پیچھے پڑھے اس کے ہم نماز, نرجس کا لال شاہ کا جو ورثدار ہے, نرجس کا لال شاہ کا جو ورثدار ہے,
آئے گلے کے حیدری شمشیر ہاتھ میں، آئے گلے کے حیدری شمشیر ہاتھ میں، عباس باوفا کا جو آئینہ دار ہے، عباس باوفا کا جو آئینہ دار ہے، اور دنیا کی رونقوں سے بھلا میرا رابط کیا، دنیا کی رونقوں سے بھلا میرا رابط کیا، ہاں بس عروج فکر پہ تو ہی سوار ہے، ہاں بس عروج فکر پہ تو ہی سوار ہے، امید پر عریضہ روا کر دیا مگر، امید پر عریضہ روا کر دیا مگر، فریاد میری سننا تیرا اختیار ہے، فریاد میری سننا تیرا اختیار ہے، ہر سرمایہ حیات ہے قائم تیری ثنا، سرمایہ حیات ہے قائم تیری ثنا، مجھ پر عطا خاص ہے جو تیرا پیار ہے، مجھ پر عطا خاص ہے جو تیرا پیار ہے، اے وارث حسین شہنشاہ دو جہاں، اے وارث حسین شہنشاہ دو جہاں، قبضے میں تیرے دونوں جہاں کی مہار ہے، قبضے میں تیرے دونوں جہاں کی مہار ہے، سمجھاؤں کیسے دل کی تمنا کو دوستو، سمجھاؤں کیسے دل کی تمنا کو دوستو، پردے میں مصلحت کے شہ کردگار ہے، پردے میں مصلحت کے شہ کردگار ہے، اور یہ مقتدی دیکھیں گے کہ در کا گدا ہے مہدی دورا تیرا ریاض، در کا گدا ہے مہدی دورا تیرا ریاض، کیجئے کرم کے شاہ کا
ये पुरसदार है कीजे करम के शाह का, ये पुरसदार है फैला हुआ जहान में अब इंतशार।